بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. معزز سعید اسلامک وائس میں تمام سننے والوں کو خوش آمدید کہتا ہوں. اللہ و تبارک و تعالی سے دعا گو ہوں آپ بہن بھائی جہاں پہ بھی ہوں خیر و عافیت سے ہوں. جو بیمار ہیں اللہ تعالی ان کو صحت کاملہ عطا فرمائے. جو بے روزگار ہیں اللہ تعالی ان کو اپنے خزانوں سے رزق عطا فرمائے. معزز صبح کی نماز کے بعد گھر میں تھوڑی سی قرآن پاک کی تلاوت کر دیا کریں, اس سے اللہ تعالی کی رحمتیں اور برکتیں نازل ہوتی ہیں. معزز یہ ویڈیو وظیفہ جو لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں, اس سے پہلے یہ وظیفہ آپ کو کسی نے نہیں بتایا ہوگا, یہ ایک بزرگ نے ہمیں وظیفہ بتایا اور ہم آپ تک پہنچا رہے ہیں. یہ وظیفہ رزق میں بے پناہ برکت کا وظیفہ ہے. یہ وظیفہ بتانے سے پہلے آپ دوستوں اور بھائیوں سے بہنوں سے ریکویسٹ ہے, اگر آپ ہمارے چینل پہ پہلی مرتبہ ہیں, وظیفے کی اجازت کے لیے لازمی ہے آپ چینل کو سبسکرائب کر دیں. ویڈیو پسند آتی ہے ویڈیو کو لائک کر دیں, اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہے. مگر سامعین وظیفہ اس طرح کرنا, عشاء کی نماز کے بعد مصلی پہ ایک جگہ پہ بیٹھ جانا ہے. 11 دن کا وظیفہ ہے. اول و آخر تین مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے. سورۃ الواقعہ کی قرآن پاک کی تلاوت کرنی ہے. جب پہلی آیت ختم ہوگی سورۃ الواقعہ کی 11 مرتبہ آپ نے یا رضا کو پڑھنا ہے. اسی طرح ہر آیات کے ختم ہونے کے بعد 11 مرتبہ یا رضا کو پڑھنا ہے. جب سورت ختم ہو جاتی ہے تو اپنے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا کریں, اللہ تعالیٰ بہت جلد رزق عطا کریں گا.